السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شاعر محترم سالک بسطوی ایم اے کی لکھی ہوئی ایک بہترین نظم سماعت فرمائیں۔ مزید بہترین اشعار کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل عبدالحادی کو سبسکرائب کر کے لائک کمنٹ شیئر ضرور کریں۔ خوب رونق فضا ماہ رمضان ہے، خوب رونق فضا ماہ رمضان ہے، فضل رب سے سجا ماہ رمضان ہے، فضل رب سے سجا ماہ رمضان ہے۔ روزہ داروں پہ رحمت کی چھائی گھٹا، روزہ داروں پہ رحمت کی چھائی گھٹا، کتنا راحت فضا ماہ رمضان ہے، کتنا راحت فضا ماہ رمضان ہے۔ باب جنت کھلے قید شیطان ہوئے، باب جنت کھلے قید شیطان ہوئے، خیر کا آشنا ماہ رمضان ہے، خیر کا آشنا ماہ رمضان ہے۔ لطف دیکھو تلاوت تراویح کا، لطف دیکھو تلاوت تراویح کا، لایا دکھ کا دوا ماہ رمضان ہے، لایا دکھ کی دوا ماہ رمضان ہے۔ لطف دیکھو تلاوت تراویح کا، لایا دکھ کی دوا ماہ رمضان ہے، بخشوائے غم محشر میں رحمان سے، بخشوائے غم محشر میں رحمان سے، بخشوائے غم محشر میں رحمان سے، جن کے دل میں بسا ماہ رمضان ہے، جن کے دل میں بسا ماہ رمضان ہے۔ قدر دل سے کرو لیلۃ القدر کی، قدر دل سے کرو لیلۃ القدر کی، نعمت بے بہا ماہ رمضان ہے، نعمت بے بہا ماہ رمضان ہے۔ قلب سالک ہے قربان رمضان پر، قلب سالک قربان رمضان پر، قلب سالک قربان رمضان پر، مومنوں پر فدا ماہ رمضان ہے، مومنوں پر فدا ماہ رمضان ہے، خوب رونق فضا ماہ رمضان ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔